أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم. وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kalimati ayat tilawat kumiliki jadi bintar ini ciri sama kumilikinya. Udin pun tu non, balik orangnya ambil apa bukan din yang lain. Dusri ciri sama kumilikinya dinnya bintar terserka kerana ini dusra setiap tilaf kerana alat sama tu. Itu jadi kunci ayat tilawat kumiliki jadi bintar. Apa sahabat termuktalif mazahir ini muktalif kawan terjumpa khilaf aku bertanya jadi wajah sahabat permata وَمَا تَفَرَّقُوا إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ ini ikhtilaf kita kas ke leji kita dan cekade ilm apa sahabat زید یعنی ہر در میں یا اللہ تعالیٰ اللہ کے رسولہ یعنی بٹی کڑ جی ہوتی منچے وٹے امت مسلمہ وٹے تن کا سنتے وٹے کہ تمہیں والقلقات کے مختلف قومہ بیتا جگت اختلافات تقائد بارا دین چی بنیاد بارا توحید بارات، آخرت بارات، تقدیر بارات، دین چی بنیادی مسائل بارات ایک اختلافات ان کو پڑتا ہے مختلف قومہ بدر اختلافات ہیں یہودیہ بدر ہٹلوں کا فرقے سے عیسائیہ بدر ہٹلوں کا فرقے سے کسی کا مشرکہ بدر بلے سے فرقے سے اللہ تعالیٰ سانو چاہتا ہے کہ ہی جگلتی فرقہ بندی دلی ikan kelat kerana injigra kunjung nabi ayatlah injigra kunjung kitab ayatlah inka kunjung samzawal lah agensi kerana, balik eh injigra pakai dah kitab ayat injigra pakai dah rasul ayat inka samzawan kiri inka saman kiri biju ini apa sahabat terkenal ni le tasawuf ini juga tu musyrik kita kerja buat. کنتیو اختلاف کرو جی کنتیو نبی چیز میں بنا دین کی بنیاد میں تر اختلاف کی اجازت دل ہے کان پر سنو گے لیتے باقی جو کنتی فروعی مسائل رہتا تیجے بھی تر علماء کڑکوسا انفو پڑھتا کہ ایک ایک مسئلہ پر کہے کہ حدیثوں رہتا کنتیو حدیث صحیح کنتی حدیث کمزور ہے ڈیسائیڈ کرو جی بلا کو بلی مہارت چیز ہوگا رہتا شیکس نبی کے مسئلہ ہی لے कुंते मसला तेरी पढ़ने ते का मेच करूँ काश तेरे भीतर को बल्ले जहाँ नचे ज़रूरत पड़ता बल्ले ऐन चीज़ ज़रूरत पड़ता उन खोजा भीतर अलग अलग राय दम सकता तेरे ने इत्तेलाब दम सकता ये सहाबा भीतर को होते तेरे का फर्क पड़ना अगर नियत सही है शे तरीका सही है शे अरे मानुष लाइट वाटे तो इश्तिहाद करता तो भेजे भीतर बनखुन कुंती वो राय देता फतवा देता تیرے تیجے پر ہم یعنی کرو سکتا ہے یہ اختلاف بل عقیدہ میں تب تیگا اختلاف بلتا اللہ بارا رسولہ بارا آخرت بارا یہ جب ان کی بنیادی تھی تو فرشتہ بارا تقدیر بارا ہیجے بھی تب تیگا اختلاف بلتا وہ اختلاف انہیں کسو خالج کرتا ہے یہ اختلاف ہے منع کرو جب یہ جن جا پسا بھی تیرے سلو اختلاف دارو عقائد بارا تے بلے اللہ من بعد ما جاہو العلم انچے کڑے علم ایلا مکن اختلاف کے لئے یعنی نبی ایلو
کتاب جب لے گئے اللہ تفر کتاب ہے تیجے مرد دن اختلاف کے لئے شکر دن الگ کر لے لو کاس برن ان کا کرن کرن پڑن کرن ورخن کرن بنا پسند تر اختلاف کے لئے دینے بھی تر اختلاف کے لئے وجہ کا بغیم بین وجہ اللہ تعالیٰ سندو آپسا بدر سی ہٹ در بھی ایجن تن اپسا بدر اختلاف کے لئے ہر منچہ سب لو مفاد رہتا اگر نہیں ہے نبیہ مان لو تو موجی جگتی اپنی حیثیت سے کی حیثیت ختم نہ کرے پبلک کڑ مو جو تو مقام ہے تو ختم نہ کرے ہی تے کا بھیدا تے ہوتے کہ نبی او پر ایمان اننا شریعت پر ایمان اننا اپنی من مانی کو کرو سب جے نہ تن جی تاوی دا کام کر سکتے ہیں یہ کرو سب نہ یہ اپنو ذاتی وفا یہ اپنی سی اپنی ہٹ در میں ہے نہ پسند کرتے نہ سکتے لے اسب اللہ تعالی سنتا ہو اختلاف اتنی خراب اگر اللہ طرف وہ فیصلہ پہلا جاتو نا کہ کون تو مان گناہ کے لو اختلاف کے لو فوراً عذاب اٹھے نہ بلکہ ہر قوم مہلت دینو تے ٹائم دینو تے تیجے مگ اللہ سو عذاب دے اگر وہ فیصلہ پہلا کا جاتو نا ترین وہ اختلاف اتنی خراب کہ فوراً تن جو پر عذاب دے عذاب یہ نہ تو ڈھونکی وجہ کا اللہ طرف پہلا کا ستے کر گلا فلاں قوم اتنی مندسرہ دے اتلو دیکھا ٹائم دیم ہوتا دے تا سبت تنگا عذاب گینا اے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلمت سبقت میں ضد کے الہ اجل مسمع اگر تم چھ پروردگارہ طرفین پہلا کس وہ فیصلہ جاتو نہ کہ ایک مقررہ ٹائم سر ان کا سورن ہوتے لے ان کا چانس دیم ہوتے لے وہ اگر فیصلہ اللہ سراتو نہ لقو دیا بیدو مذا بنا ختم کر دیا یہ سکلی قوم اپسا بھی تر تباہ کرنا تھی یہ دو لوگ گناہ ان کرتے ہوئے اگر ان کے اوپر عذاب ہی نہ ہے یہ وجہ کا کہ اللہ طرف ہی چانس دے لو جو لوگ ٹین دے گی نا تو پورا دار بیجی دے گا ڈھیل دے لو چانس دے توڑے بیجی غور کر رہے بیجی غور کر رہے تیجے مگر اللہ طرف اگر آبا ان الذین اورثوا الکتاب من بعدہ لفی شک من مریب یعنی تینچے وقت جے کونہ کتاب جن گلی تے کونا مقبولنی قوم آگا کونا کتاب جن گئی لی یہ مکہ چی منش ہنگا پٹی کڑے کتاب جن گئی لی بلتو قرآن ہنگو لفی شک بن مولی خطرناک سمجھے شکو بھی تک پڑھو موڑے کتاب صحیح کا نوئی کا اللہ تک بھی نہیں کا ہو ہن خود تیار کر لے گا اسی کا ہی شکو بھی تک پڑھو موڑے تیجن قرآن صحیح فائدہ تے رو سکے نائی کنتی چیزیں کی حیثیت بارا کنیا شک کر تو کہ تجن فائدہ کو نہیں ایک مانتا بار تو نے ڈاؤٹ ہے وہ صحیح کا غلط کا مطلب مانتا ہے جگہوں کے پوچھ جن ایک اس تک کا قرآن بارا شک ہے دلا بھی تیرے اتنی تک اللہ سے کتاب لیکن مان لا نشی دت لے تیسی دت لے وہ کہ انہیں جو کر کے کہا نازل اللہ قرآن جو کر کے کہا اللہ یہ نخا دلی تھی اعتراضات کرو شکوک کرو ان اپلا اپن محروم کر دے بٹے بہرحال ہی اللہ تعالیٰ سنگو کہ ہی جے کنتے مشرک جاؤ یا پورنی قوم رہو ہی جے کہ نبیان سے اختلاف کرتے بٹے یہ خالی نوئے کہ خوص کلتا کلن کرو اختلاف کرو جی صرف زیدہ لگاتی ہر درمی رہتا تا سبب اللہ تعالیٰ سنگتا کہ شریعت پر خوکا شریعت پر عمل کرو گا اپلو نفس تکت میں در بنے ہوگی منخوا نف در بنے اتلو ذاتی مفاد در بنے اتلو تری مان صحیح کی جن کو فائدہ پہنچ سکے نا کہ جن ہمیں محفوظ رہتے لیتے پہ اللہ تعالیٰ بلے سے بیماریاں مرا کرو اللہ تعالیٰ توفیق دعوانا الحمدللہ رب العالمین.